شور کوٹ شہزادہ گروپ نے ضلع جھنگ کی سیاست میں ہلچل مچا دی۔ محترم جناب بریگیڈیئر عابد حسین جنجیانہ، سابق امیدوار برائے ایم این اے این اے 90 جھنگ کے جگر گوشہ، حضرت سخی سلطان باہو جناب بیرسٹر صاحبزادہ محمد امیر سلطان صاحب، امیدوار ایم این اے 116 جھنگ کے ساتھ بھرپور شمولیت کا اعلان کیا۔ صاحبزادہ محمد امیر سلطان صاحب کے الیکشن مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کا عہد، اور صاحبزادہ محمد امیر سلطان صاحب کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا بھی فرمائی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد وقاص کاٹیا، راز 24 نیوز، شور کوٹ۔